अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अल्लाह तबारक व तआला ने मछली को क्यों पैदा किया और अल्लाह तबारक व तआला ने इसके अंदर कौन कौन सी खासियतें रखी हैं और मछली के बारे में शरीयत का क्या हुक्म है। क्या हर तरह की मछलियाँ हलाल होती हैं या कुछ हराम हैं। और ये भी आपको बताएंगे कि एक शख्स ने जब हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पूछा कि मछली की ज़बान यानी जीभ क्यों नहीं होती और ये पानी में ही क्यों रहती है, तो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने क्या जवाब दिया और शैतान ने मछली के पास आकर क्या कहा, और अगर कोई शख्स मछली को अपने सपनों में देखे तो इसकी क्या ताबीर होगी। दोस्तों, मछली पानी में पैदा होने वाला मशहूर जानवर है और ये बहुत किस्म की होती हैं और हर किस्म की मछली का अलग अलग नाम है। जिस तरह हदीस शरीफ में आता है कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी मखलूक की बहुत सारी किस्में बनाई हैं, जिसमें से 600 पानी में और 400 सूखी ज़मीन यानी पानी के बाहर रहते हैं। मछली की एक किस्म इतनी बड़ी है कि इंसान की निगाह की इब्तदा और इंतहा को नहीं देख सकती, यानी इंसान एक ही बार में पूरी मछली को नहीं देख सकता। और मछली इतनी छोटी भी है कि निगाह इनके इदराक से कासिर है, यानी इतनी छोटी भी है कि इंसान की सोच भी वहाँ तक नहीं पहुँच सकती। मछलियाँ पानी में इस तरह सांस लेती हैं जिस तरह के इंसान और सूखी ज़मीन के जानवर हवा में सांस लेते हैं। मछली को ज़िंदा रहने के लिए पानी के अंदर हवा की ज़रूरत नहीं होती, और अगर पानी के बाहर की हवा जिस पर परिंदे, इंसान और सूखी ज़मीन के दूसरे जानवर सांस लेते हैं 1 घंटे के लिए मछली पर छोड़ दिया जाए तो ये मर जाती हैं। दोस्तों, माहिरीन हैवानात का कहना है कि मछली का मैदा इसके मुंह के करीब होने की वजह से ठंडे मिजाज का होता है। यही वजह है कि वो बहुत खाती है। मछली की गर्दन नहीं होती और इसके पेट में हवा बिल्कुल भी नहीं जाती और ना वो बोलती है। एक ये बात मशहूर है कि मछली के फेफड़े नहीं होते। बड़ी मछलियाँ छोटी मछलियों को खा जाती हैं, इसलिए छोटी मछलियाँ किनारों के करीब कम पानी में आ जाती हैं, इसलिए क्योंकि बड़ी मछली कम पानी में नहीं रुक सकती और मछलियाँ तेज़ रफ्तार वाली होती हैं। जिस तरह के सांप तेज़ दौड़ता है उसी तरह मछलियाँ भी तेज़ तैरती हैं। और कुछ मछली नर मादा के मिलाप से पैदा होती हैं और कुछ कीचड़ से भी पैदा होती हैं। मछली के अंडों में ना सफ़ेदी होती है और ना जर्दी होती है, और मछलियों में एक किस्म वो भी है जो सांप की शक्ल में होती है। मेरे दोस्तों, साइंसदान मछलियों की अब तक 21,000 से ज़्यादा किस्में ढूंढ चुके हैं। एक रिसर्च के मुताबिक मछली सिर्फ खाने की चीज़ ही नहीं बल्कि इसमें कई बीमारियों का बेहतरीन इलाज भी है। ख़ास तौर पर रोगनी मछलियाँ दवाई असर रखती हैं। इनके खाने से ऐसी कई बीमारियाँ हैं जिनका जिस्म के डिफेंसिव सिस्टम से गहरा ताल्लुक़ होता है, उससे बचाव बहुत आसान हो जाता है। मछली में जो रोगनी तेज़ाब पाए जाते हैं वो ओमेगा 3 कहलाते हैं। ये तेज़ाब जिस्म में ऐसे हार्मोनी अज्जा को बनने से रोक देते हैं जो हर किस्म की बीमारी के बढ़ने की वजह होते हैं। दोस्तों, मछली की रोगनियात की अहमियत व अफादियत का एहसास तकरीबन 70 साल पहले हुआ था। उस वक्त ये बात गौर करने को आई थी कि दुनिया के इंसानों के लिए चर्बी सेहत के लिए नुकसानदेह साबित होती है, तो आखिर एस्किमो बेहिसाब चर्बी खाकर बीमारियों से क्यों महफूज रहते हैं। वो दिल की किसी भी तकलीफ में मुब्तला नहीं होते, हालांकि वो लगातार मछली की चर्बी और इसका गोश्त खाते हैं। इसके बावजूद इनके खून में कोलेस्ट्रॉल की सतह नॉर्मल होती है। इसकी असल वजह यह है कि एस्किमो रोज़ाना जो समुद्री ग़िज़ा खाते हैं वो सारे के सारे ओमेगा 3 रोगनी तेज़ाबों पर मुश्तमिल होती हैं। समुद्र के किनारे रहने वाले लोग दिल की बीमारियों का कम शिकार होते हैं, इसलिए कि वो मछली ज़्यादा खाते हैं। दोस्तों, मछली को कम खाने से भी दिल की हिफाजत होती है। कई तरह की मछलियाँ अलग अलग रंग भी पहचान सकती हैं। आर्चर नामी मछली इंसानी चेहरे पहचानने की सलाहियत रखती हैं, और मछली के कान इंसानों के कानों की तरह बाहर नहीं होते, बल्कि इनके सर पर 2 छेद होते हैं जिन्हें ओथेलेट कहा जाता है। इनके ज़रिए ये आवाज़ों को सुनती हैं, जबकि इनकी चमड़ी पर मौजूद लेथ्रोलाइन्स भी इन्हीं धीमी आवाज़ों और पानी में होने वाली गैर मामूली हरकतों को महसूस करने में मदद देती हैं। इलेक्ट्रिक ईल एक ऐसी मछली है जिसे हाथ लगाने से 600 वाट बिजली का झटका लगता है। मेरे दोस्तों, मछली के बारे में शरीयत का हुक्म यह है कि मछली इस्लाम में हलाल है और मछली की सारी किस्में बग़ैर ज़िबा किए हुए हलाल है, चाहे वो मरी हुई ही क्यों ना हो। मेरे दोस्तों,
مسلم شریف کی ایک روایت ہے کہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے ایک یہودی نے سوال کیا کہ جنتیوں کو جنت میں سب سے پہلے کیا کھانے کو ملے گا؟ تو حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنتیوں کو سب سے پہلے کھانے کے لیے مچھلی دی جائے گی۔ میرے دوستو، مچھلی کی ریسرچ کے بارے میں امام حاکم نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت نقل کی ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پہلے قلم کو پیدا فرمایا، پھر اس سے کہا لکھ۔ قلم نے کہا کیا لکھوں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا تقدیر لکھ۔ تو قلم نے اس دن سے لے کر قیامت تک پیش آنے والے تمام حالات اور تمام چیزیں لکھ دیں۔ اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا عرش پانی پر تھا اور پانی سے بھاپ اٹھی اور اس سے آسمان بن کر ظاہر ہو گیا۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مچھلی کو پیدا فرمایا اور زمین کو اس پر بچھا دیا۔ زمین مچھلی کی پیٹھ پر تھی۔ مچھلی نے کروٹ بدلنا چاہی تو زمین ہلنے لگی، لہٰذا پہاڑوں کو پیدا کیا گیا اور پھر یہ پہاڑ زمین پر غالب رہے، یہ سرزمین نہیں ہلتی۔ حضرت کعب بن احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ابلیس جلدی سے اس مچھلی کے پاس پہنچا جس کی پیٹھ پر پوری دنیا رکھی ہوئی تھی۔ اس کے دل میں یہ وسوسہ ڈالا کہ اے لوتیا، اس مچھلی کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، تجھے کچھ خبر بھی ہے کہ تیری پیٹھ پر کتنے لوگ اور کتنے جانور، درخت اور پہاڑ وغیرہ ہیں؟ اگر تو ان سب کو جھاڑ کر اپنی پیٹھ سے گرا دے تو تجھے آرام مل جائے گا۔ لوتیا نے جیسے ہی یہ ارادہ کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی وقت اس کے پاس ایک کیڑا بھیج دیا جو اس کی ناک میں گھس کر اس کے دماغ تک پہنچ گیا۔ مچھلی اس کی تکلیف کی شدت سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے گریہ و جاری کرنے لگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کیڑے کو نکال دیا۔ حضرت کعب کہتے ہیں کہ اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، وہ مچھلی اس کیڑے کو اور وہ کیڑا اس مچھلی کو برابر دیکھتے رہے۔ اگر مچھلی پھر اس حرکت کا ارادہ کرے تو پھر کیڑا اسی طرح اس کے دماغ میں داخل ہو جائے گا جیسا کہ پہلے داخل ہوا تھا۔ میرے دوستو، آئیے اب بات کرتے ہیں کہ ایک شخص حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں آ کر کہنے لگا، یا علی، مچھلی کی زبان کیوں نہیں ہوتی اور یہ پانی میں ہی کیوں رہتی ہے؟ تو حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا جواب ارشاد فرمایا تھا، آئیے جانتے ہیں۔ میرے دوستو، ہر جانور کے منہ میں زبان ہوتی ہے، لیکن مچھلی کے منہ میں زبان کیوں نہیں، اور مچھلی پانی میں ہی کیوں رہتی ہے؟ تو اس پر امام مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، اے شخص، یاد رکھنا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مچھلی کے منہ میں زبان بھی دی تھی اور اس کو وہ طاقت بھی دی تھی کہ وہ سوکھی زمین پر چل سکے، مگر افسوس کہ اس نے خود پر ہی ظلم کیا۔ تو وہ شخص کہنے لگا، یا مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کیسا ظلم؟ تو امام علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام میں روح کو ڈالا اور یہ حکم دیا کہ ہر فرشتہ اس کو سجدہ کرے اور شیطان انکار کر بیٹھا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کر کے یہ کہنے لگا کہ میں آگ سے بنا ہوں اور یہ تو مٹی کا بنا ہوا ہے، لہٰذا میں اس سے افضل ہوں، میں اس کو نہیں کروں گا۔ تو یوں شیطان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے دربار سے نکال دیا۔ وہ بدصورت بن کر زمین پر جیسے گرا، انسان سے حسد اور نفرت کے ساتھ چیخنے لگا اور ہر کسی کو بتانے لگا کہ انسان اس زمین پر ظلم کرے گا۔ اے شخص، اس وقت مچھلیاں زمین پر بھی چلا کرتی تھیں اور پانی میں بھی رہا کرتی تھیں، اس کے منہ میں بھی زبان ہوا کرتی تھی۔ شیطان نے سب سے پہلے مچھلیوں کو بھٹکایا اور یہ کہا کہ انسان جب زمین پر آئے گا تو وہ اپنا پیٹ بھرنے کے لیے تمہیں زندہ اپنے خنجر سے کاٹے گا۔ مچھلیوں نے یہ سنا تو وہ سمندر میں ہر ایک مخلوق کو انسان کے خلاف کرنے لگی۔ تو یوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مچھلی کے منہ سے زبان کو غائب کر کے اس کی جگہ وبال پیدا کر دیا اور یہ حکم نافذ کیا کہ کوئی بھی انسان تمہیں زندہ نہیں کاٹے گا۔ تمہاری حد قدرت نے پانی تک رکھ دی ہے، جب تم پانی سے جدا ہوگی تو خود ہی تڑپ کر مرنے لگو گی۔ تو میرے دوستو، تبھی سے جب حلال مچھلی پانی سے الگ ہوتی ہے تو وہ تڑپنے لگتی ہے اور اس کے جسم کا سارا خون اس کے گلے میں آ کر جمع ہو جاتا ہے۔ اس لیے مچھلی کو ذبح نہیں کیا جاتا، کیونکہ ذبح کرنا اس لیے واجب ہے تاکہ جانور کی رگوں کا سارا خون گوشت سے الگ ہو کر بہہ جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مچھلی پر یہ قانون نافذ کر دیا ہے کہ وہ جب بھی پانی سے الگ ہو کر تڑپتی ہے تو مچھلی کا سارا خون مچھلی کے گلے میں آ کر جمع ہو جاتا ہے اور یوں مچھلی کا گوشت خون سے پاک ہو جاتا ہے۔
تو میرے دوستو آئیے اب بات کرتے ہیں کہ اگر کوئی شخص مچھلی کو اپنے خواب میں دیکھے تو یہ کس بات کی نشانی ہے۔ تو میرے دوستو اہل علم کا کہنا ہے کہ مچھلی کو اپنے خواب میں دیکھنا اس بات کی نشانی ہے کہ وہ بادشاہ کا وزیر بنے گا، اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ وہ مچھلیوں کو پکڑ رہا ہے تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ وہ بادشاہ کے لشکر سے مال حاصل کرے گا۔ اور اگر کسی نے اپنے آپ کو کنواں میں مچھلی پکڑتے ہوئے دیکھا تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ صاحب خواب لوتی ہے، اور اگر کسی نے یہ دیکھا کہ یہ صاف پانی میں سے مچھلی کا شکار کر رہا ہے تو اس کے لیے نیک لڑکے کی بشارت ہے۔ اور خواب میں تلی ہوئی مچھلی کو دیکھنا اس بات کی علامت ہے کہ صاحب خواب دینی دعوت کو قبول کرے گا یا اس کی دعا قبول ہوگی۔ اور بڑی مچھلیوں کو دیکھنا مال غنیمت کی طرف اشارہ ہوتا ہے، اور چھوٹی مچھلیوں سے علائم و مصائب کی طرف اشارہ ہوتا ہے، کیونکہ چھوٹی مچھلیوں میں گوشت سے زیادہ کانٹے ہوتے ہیں اور چھوٹی مچھلی کو کھانے میں بھی پریشانی زیادہ ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنے تمام نعمتوں کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔